बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद आसिफ़ और इल्म जफ़र के हिस्से अखबार से एक वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत हूं। इस वीडियो में एक सवाल का जवाब बज़रिया इल्म जफ़र हासिल करते हैं। बहुत ही आसान सा कायदा है। आप इस कायदा की मदद से आपका कोई भी सवाल, कोई भी उलझन, कोई भी मसला हो, कोई बीमारी के बारे में मालूम करना हो, वीज़ा, मुलाज़मत, रिज़्क़, किसी भी चीज़ के बारे में आपने मालूम करना हो तो आप इस कायदा की मदद से अपने सवाल का जवाब बज़रिया जफ़र ख़ुद मालूम कर सकते हैं। तो सवाल सबसे पहले बसतरफ़ी करना है। सवाल है, या अलीम, क्या मेरे वालिदैन मेरी मनपसंद शादी पर राज़ी हो जाएंगे? तो सबसे पहले बसतरफ़ी किया, मीम ये रे ये मेरे, बस सवाल को हमने अलग अलग रूप में लिख दिया है। क्या मेरे वालिदैन मेरी मनपसंद शादी पर, यहाँ पे एक ज़्यादा लिख दिया है, पर राज़ी हो जाएंगे। अब सवाल में से चौथा हर्फ लेना है। बहुत ही आसान कायदा है, मैं इसलिए इसको ज़्यादा यूज़ करता हूँ कि आप इस कायदे से ही अपने मसाइल का हल मालूम कर सकते हैं। लेकिन जब भी सवाल लिखें, या अलीम का विर्द कम अज़ कम 150 मरतबा करें और उसके बाद अल्लाह पाक से दुआ मांगें कि मुझे इस सवाल का जवाब अता फ़रमा। अल्लाह पाक गफ़ूर रहीम आपको आपके सवाल का जवाब लाज़िमन अता फ़रमाएंगे। और उसके बाद अपना सवाल लिखें और हर हर्फ उठाने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का विर्द करें और हर्फ उठाते जाएं। सवाल में से चौथा हर्फ हमने उठाना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 1 2 3 4, 4 नंबर पर मीम है, इसको यहाँ पे हमने टिक कर दिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 1 2 3 4, तो उससे आगे वाव है 1 2 3 4। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर टिक करते जाएं 1 2 3 4। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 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 1 2 3 4। जितना आप दुरूद पाक का वेद रखेंगे इतना ही आपको बहुत शानदार जवाब हासिल होगा। कोई भी कायदा आप हल करते हैं, ये बहुत ही आसान कायदा है। अब हमने इस सवाल में से 4 4 की गिनती से जो हरूफ हमें हासिल हुए हैं उनको हमने टिक कर दिया है। अब इनको यहाँ पे एक अलग सतर में लिखते हैं। सबसे पहले मीम, वाव, ये, रे, पे, शीन, पे, ज़्वाद, जीम और ग्याफ। अब इनको हमने खालिस करना है। खालिस का मतलब है कि किसी हर्फ को भी 2 बार नहीं लिखना। मसलन आपने ग्याफ लिखा है 1 मरतबा, तो दोबारा आपने ग्याफ नहीं लिखना। ये है खालिस करने का तरीका। सबसे पहले मीम, उससे आगे है वाव, उससे आगे ये, उससे आगे रे, उससे आगे पे, उससे आगे ज़्वाद, सॉरी रे, फिर आ गया पे, उससे आगे शीन, उससे आगे फिर पे है, वो पहले हमने लिख दिया है, ज़्वाद, जीम और ग्याफ। यहाँ पे सिर्फ पे 2 मरतबा आया है, बाकी हरूफ एक एक बार आए हैं, हमने सबको यहाँ पे लिख दिया है। अब ये जो सतर है ये हमारा जवाब है। ये
1 2 3 4 5 6 7 8 اور 9 حروف جو ہم نے 4 کی طرح سے حاصل کیے ہیں اور ان کو خالص کرنے کے بعد یہ 9 حروف بچے ہیں. یہ ہمارے اس سوال کا جواب ہیں. کیا میرے والدین میری من پسند شادی پر راضی ہو جائیں گے؟ تو دیکھیں اس کا جواب کیا بن رہا ہے یہاں پہ. تو اس کو مؤخر صدر آپ کر سکتے ہیں، صدر مؤخر کر سکتے ہیں. مؤخر صدر کرنے سے حروف ترتیب میں آ جاتے ہیں. تو یہاں پہ مؤخر صدر کرنے کا طریقہ ہے گیاف میم، یعنی آخر سے ایک حرف لینا ہے اور ایک حرف شروع سے لینا ہے. یہاں پہ لکھتے ہیں گیاف میم، جیم واو زواد یہ، شین رے اور آخر پہ بچ گیا. یعنی ایک حرف یہاں سے لینا ہے اور ایک شروع سے، ایک آخر سے ایک شروع سے. تو اب یہ سطر پیدا ہوئی ہے. اب یہاں پہ غور کریں کہ ہمارا جواب ہمیں کیا مل رہا ہے اس سوال کا. تو جواب یہاں پہ جو بن رہا ہے وہ آپ غور کریں تو میم رے زواد یہ مرضی، میم رے، تھوڑا میں یہاں پہ کلیئر کرتا ہوں. میم رے زواد یہ مرضی. یہاں پہ میم یہ رے زواد، میم رے زواد یہ مرضی، یہاں پہ مرضی. تو اب ہمارے پاس یہ حروف بچے ہیں جیم گیاف پے شین واو. تو یہاں پہ غور کریں جیم واو شین، جیم واو شین. جیم واو شین جوش، یہاں پہ جوش جذبات. مرضی جوش جوش اور 2 حروف بچ گئے گیاف پہ گپ، گیاف پہ گپ. تو یہاں پہ جواب بن رہا ہے مرضی جوش گپ. یہاں پہ آپ سوچیں گے کہ بہت ہی ترتیب سے ہٹ کر جواب ملا ہے، لیکن یہ ایسے ہو جاتا ہے. آپ یہاں پہ غور کریں تو آپ کا جو بھی سوال ہوگا اس کا جواب یہاں پہ گھومتا آپ کو نظر آئے گا. اس جواب نے تھوڑا ہمیں مشکل سے ہمیں ملا ہے، کیونکہ اس کے حروف بہت دور دور جا کر یہاں پہ اٹیچ کر رہے تھے. لیکن جتنا بھی آپ کا تجربہ ہوتا ہے اس علم میں، آپ اس جواب کو نکال ہی لیتے ہیں. تو یہاں پہ جب ایک لفظ جو آپ کو ذہن میں آ جائے تو اس سے آگے مشکل نہیں ہوتی، کیونکہ یہاں پہ ہم نے جب غور کیا تو یہاں پہ من پسند کا دوسرا معنی ہے مرضی. تو جب ہم نے یہاں پہ غور کیا کہ مرضی کا ذکر آ رہا ہے تو ہمیں جواب بنانے میں یہ آسانی ہوگی، کیونکہ یہ فن کی بات ہوتی ہے. یہاں پہ ویسے تو جتنا آپ مغز ماری کریں گے آپ کو کچھ بھی یہاں پہ نظر نہیں آئے گا کہ کیا لکھا ہے، کیا ہو رہا ہے، کیا مسئلہ ہے. تو ایک لفظ کو ہم نے پکڑ لیا مرضی، کیونکہ یہ ہمارے سوال میں اٹیچ کر رہا ہے مرضی، من پسند، من مانی. تو اس کا مطلب ہے مرضی. تو یہاں پہ جب مرضی پہ ہم نے غور کیا تو یہ لفظ بنا بنایا مل گیا. تو یہاں پہ جوش، کیونکہ یہ من پسند شادی یا پیار محبت میں جوش جذبات یہ چیزیں ہوتی ہیں. تو یہاں پہ دوسرا حرف ہم نے غور کیا تو یہ دور دور پڑا تھا، واو شین جیم، تو بنا جوش، مرضی جوش. یعنی جیسے آپ کے جذبات ہیں یا آپ کی مرضی ہے یا منمانی آپ نے کرنی ہے، تو جہاں آپ کی گپ ہے انشاءاللہ وہاں پہ راضی ہو جائیں گے. یہ اس کا جواب ملا ہے مرضی جوش گپ، یعنی جہاں آپ کے جذباتی گفتگو ہے، محبت ہے، پیار ہے، وہاں آپ کی شادی انشاءاللہ ہوگی. اللہ پاک آپ کو اس علم سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم صلی علی محمد و آل